ارے سر ایک ہی سوال یہ موصول ہوا ہے کہ بالوں کو ڈیفرنٹ اسٹائلس میں بنانا یا ڈفرینٹ جی کلرس میں کرنا تو وہ کیا حدیث میں منع اور میں منع کرتا ہوں اس کا اور خاص طور سے جو بلیک رنگ کو منع کرتے ہیں کہ جنت میں نہیں جائے گا وہ شخص یا اس میں اس میں سختی کرتے ہیں تو کیا یہ صحیح ہے تو سوال یہ موصول ہوا ہے کہ بالوں کو مختلف رنگوں سے اگر رنگ لیا جائے تو مشاہدے میں یہ چیز آئی ہے کہ علماء اس کو منع کرتے ہیں میں نے بھی ایک روایت پڑھی تھی ایک مرتبہ ابو دعوت وغیرہ کے اندر موجود ہے جس میں کالے رنگ سے اپنے بالوں کو رنگنے سے منع فرمایا گیا اور کہا گیا کہ اگر کوئی شخص کالے رنگ سے رنگتا ہے تو وہ جنت کی خوشبو نہیں پائے گا یا ایسے ہی قریب قریب اس کے اندر الفاظ موجود تھے کہ یہ قوم ایسی آئے گی جو اپنے بالوں کو کالا کلر کرے گی اور ساتھ میں مختلف ہم نے یہ بھی سنا اور یہ سوال کے اندر بھی یہ بات موجود ہے انہوں نے کہا کہ بھئی ان کا بھی واسطہ پڑا ہوگا علماء کے ساتھ وہ بھی ظاہر ہے لوگوں سے پوچھتے ہوں گے مسائل اور لوگوں نے یہ مسائل بیان بھی کیا ہوئے ہیں کہ بھائی آپ مختلف طرز سے اپنے بالوں کی کٹنگ نہ کروائیے اور ایسے بال رکھیے کیونکہ میں نے ایک دفعہ بیان کیا تھا کہ مذہب جب بن جاتا ہے دین تو پھر اس کے اندر قیود لگا دی جاتی ہیں چیزوں کو مشکل کر دیا جاتا ہے ایک طرز پر لانے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے مختلف چیزیں اس کے اندر آ جاتی ہیں جیسے کہ لباس کا معاملہ بھی ہم کئی دفعہ ڈسکس کر چکے ہیں حیعت مذہبی معاملات میں حیعت بنیادی حیثیت رکھتی ہے کہ آپ دکھتے کیسے ہیں تو ظاہر ہے دکھنے کی بات آئے گی تو بالوں کے کلر کی بات بھی آئے گی بالوں کے سٹائل کی بات بھی آئے گی اور بھی چیزیں آئیں گی جو وقتاً فوقتاً سوال کی صورت میں سامنے آتی رہیں گی تو ہم ڈسکس کرتے رہیں گے بال سوال کے ہم اس پہ آتے ہیں معاملات پہ کہ سوال جو آیا ہے بالوں کو مختلف رنگوں سے رنگنا کیونکہ ہمارے ہاں تو کچھ رنگ ایسے ہیں جن کے بارے میں ہم مختلف ابحام کا شکار ہو چکے ہیں کہ کالا کلر اگر کسی مشرق والے کے سر پہ کالا کلر ہوا ہے اور اگر اس میں کسی نے کوئی کلر بدل کے سنہری کر لیا گولڈن کر لیا ریڈ کر لیا بلو کر لیا جو بھی کر لیا اور خاص طور پر اس کا ٹارگٹ جو ہوتی ہیں ہماری خواتین ہوتی ہیں ہمارے خواتین میں سے اگر کسی نے بالا کو کسی مختلف کلر کے اندر رنگ دیا تو پہلی چیز جو ہمارے ذہنوں میں بیٹھتی ہے بٹھا دی گئی ہے ہمارے معاشرے کے اندر یہ کرپٹ ہے وہ بدکار ہے وہ بری ہے اگر اس کے کلر بالوں کی تبدیل ہو چکے ہیں دیکھیں بنیادی بات سمجھنے والی یہ ہے بالوں میں کلر کا مختلف ہونا یہ تو قدرت کی کار گزاری ہے قدرت نے ہی بالوں کو مختلف رنگوں میں رنگا ہے کسی کے کالے بنائے ہیں کسی کے سنہری بنائے ہیں کسی کے سفید بنائے ہیں یہ تو قدرت کا ہی کھیل ہے قدرت نے کیا ہے یہ کام ہم نے تو اسی سے سیکھ کر بالوں کو رنگنا سیکھا ہے کہ بالوں میں کلر بھی کرنا یہ ممکن ہو سکتا ہے بالوں کو رنگا جا سکتا ہے یہ قدرت سے سیکھے ہوئے معاملات ہیں تو آپ یہ غلط کیسے قرار دے سکتے ہیں کہ بالوں کو رنگا ہی نہ جا سکے یا مختلف رنگ میں ڈھالنا یہ غلط قرار دیا جائے آپ اگر اس کو غلط قرار دیں گے تو پھر مشرق میں رہنے والے مغرب کے بالوں کو دیکھ کر کیسے ابحام کا شکار ہو جائیں گے خود سوچئے وہ تو ہمیشہ ان کو غلط گمان کریں گے کہ ہمارے بالوں کا کلر تو یہ ہے تو ان کا کلر بھی یہی ہونا چاہیے تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے قدرت نے ہی تبدیل کیے بالوں کے رنگ تو ہم نے اگر کلر کر لیا ہے یا کلر کرنے کو درست سمجھ لیا ہے تو ہم نے کون سا غلط گمان کر لیا ہے جو ہم پر کوئی فتوہ لگایا جائے سمجھنے کی بات ہے کسی بھی کلر کے بال آپ کر سکتے ہیں جس کے بال مغرب میں سنہری ہیں گولڈن ہیں وہ اپنے بالوں کو کالا کر سکتا ہے بالکل اجازت ہے کس نے روکا ہے آپ کو کون ہے روکنے والا آپ کو جس کے بال کالے ہیں وہ اپنے بالوں کو کوئی بھی رن دے سکتا ہے جس کے بال سنہری ہیں وہ ریڈ بھی کر سکتا ہے پرپل بھی کر سکتا ہے جیسا کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے مکمل اختیار اس کو دیا گیا ہے میں نے کہا نا بنیادی چیز سمجھ لیں کہ قدرت نے جب رنگوں کو تبدیل کیا تو ہم کو روتے ہیں اس پہ پابندیاں لگانے والے یا روڑے اٹکانے والے یا اس پہ حکم لگانے والے اور جو بیچ میں ایک سوال ابھی جو آیا سوال کے بیچ میں ایک بات آئی تھی کالا خزاب کرنا جو میں نے بھی, بھی ذکر کیا روایت کے اندر وہ روایت میں اختلاف ہے لوگوں نے اس روایت کو غلط قرار دیا ہے ایک جو محدث قرار دیے جاتے ہیں ابن الجوزی ان کی کتاب کے اندر اس کو غلط و منکر روایت قرار دیا گیا ہے وہ الگ ہی بحث ہے وہ اصولی بحث آ جاتی ہے ویسے بھی آپ جانچ لیجئے کہ کالے رنگ سے اگر رنگوں اپنے بالوں کو رنگنے کو منع کیا گیا ہے تو یہ تو جواز مل گیا کہ آپ کسی اور رنگ سے رنگ سکتے ہیں اس میں تو جواز ثابت ہو رہا ہے کہ آپ کسی بھی رنگ سے رنگ لیجئے کالے سے مت رنگیے اس روایت سے تو آپ کو ایک جواز مل گیا ہے مختلف رنگوں میں رنگنے رنگنے کا اور باقی کالے رنگ سے اپنے بالوں کو رنگ لینا میں نے کہا رہا تھا نا مذاہب کے اندر یہ چیز مختلف طریقے سے چلی آ رہی ہے مختلف ناموں سے ہم مختلف تدبیروں سے اس کو رائج کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور چونکہ ہمارا بھی دین کو مذہب بنا دیا گیا ہے تو ہمارے بھی روایت کی شکل میں یہ چیز رائج کر دی گئی ہے کہ کالے رنگ سے نفرت وہی اسی چیز کا حصہ یہ کہ آپ اپنے بالا کو کالے رنگ سے نہ رنگیں جب قدرت نے کالے رنگ سے رنگ دیا ہے تو کون ہوتا ہے روکنے والا کہ روک کے دکھائے اس کی ضرورت کیسے ہو سکتی ہے کہ وہ کالے رنگ کو غلط قرار دے یہ جتنی باتیں ہیں جتنی روایات بیان کی جاتی ایک نمبر کی جھوٹی اور باطل لوایات ہیں کوئی اصل نہیں ہے اللہ کے وصول نے قطعا ایسا کوئی حکم نہیں فرمایا بتا رہا ہوں نا آپ کو کہ اصولی طور پر دیکھیں تو ابن الجوسی جو ایک مشہور محدث قرار دیے جاتے ہیں انہوں نے اس کو باطل و منقع قرار دیا میں نے پوری تحقیق بیان کی ایک موقع پر اس کی جب میں حدیث پر کام کر رہا تھا ابھی بھی کر رہا ہوں تو قدرت نے جب کالا رنگ میں بالوں کو رنگا ہے تو پھر کون ہو سکتا ہے کہ جو اس کو ممنوع قرار دے حرام قرار دے یہ بالکل غلط ہے قرآن نے تو ایک مقام پہ کہا تھا ولا تقول لما تصیف و الاسی تم ہرگز بھی تمہاری زبانیں جھوٹ کا وصف بیان نہ کریں یہ نہ کہیں اپنے عمل سے یا اپنی زبان سے حاضہ حرام و حاضہ حلال کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام لتفترو علی الہ القضب تاکہ تم اللہ پر افتتاح کر دو قرآن نے کہیں اس کو ممنوع قرار نہیں دیا بلکہ میں تو کہہ رہا ہوں قدرت نے اس کو جاری و ساری رکھا ہے کہ آپ کے بالوں کو کالے رنگ سے رنگا ہے تو پھر آپ کو رنگنے سے کیسے روک سکتا ہے کہ آپ بھی اس کو کالے رنگ سے رنگ لیجئے اور صرف کالے رنگ کی ہی وہ اگر کسی کے بال گولڈن ہیں اور اس کے بال گولڈن سے گرے ہوتے جا رہے ہیں وائٹ ہوتے جا رہے ہیں بڑھاپا اس پر چھا رہا ہے وہ اپنے بالا کو کالا کرے گا یا گولڈن کرے گا اس کے لیے کیا حکم ہے دین تو عالمگیر ہوتا ہے نہ کہ کسی ایک معاشرے کے ساتھ خاص ہوتا ہے کیونکہ یہ روایات یہ مین میڈ ہیں راوی نے گھڑا ہے اس کو راوی کو جتنا معلوم تھا جتنا اس کو جانتا تھا جتنی اس کو سمجھ بوجھتی اس کے معاشرے کے اندر کالے رنگ کے بال تھے اس نے کالے رنگ کو ہی رنگنے سے منع کر دیا اگر وہ کسی مغرب کے اندر ہوتا تو مغرب میں بال گولڈن ہوتے ہیں تو وہ گولڈن کلر کروانے کی مانت پر روایت گھڑتا وہ اس کے حساب سے روایت گھڑتا تو ایسی کوئی روایت درست نہیں سب باطل ہیں مکمل طریقے سے اس کی اجازت ہے قرآن کہیں منع نہیں کرتا آپ رنگیں اور نہ ہی بالوں کو مختلف طریقے سے کاٹنے کا منع کرتا ہے نہ ہی مرد اور نہ ہی عورت اس کے اندر کوئی خاص ہے اگر عورتیں بال کاٹنا چاہتی ہیں تو وہ بھی بال کاٹ سکتی ہیں جو ہمارے ہم مسئلہ چلتا ہے کہ عورت بال نہ کاٹے یا اتنے کاٹے یا اتنے کاٹے روایات کے اندر باقاعدہ موجود ہے کہ صحابیہ کا نام لے لے کے بیان کیا گیا کہ فلا صحابیہ نے اپنے بالوں کو اتنا کاٹا ہے یہ کندھے تک کاٹا ہے یا جتنی اس سے مقدار بیان ہوئی ہے میں بھی روایات کو چھوڑ دیتا ہوں آپ کو قرآن نے کئی منع کیا ہے کہ بالوں کو مختلف طریقے سے نہ منائے تو آپ کیسے منع کر سکتے ہیں اس کو بعض لوگ ایسا کرتے ہیں کہ سر کے پورے بال ایک مقدار سے ہونے ہیں یہ تو مذہب کے میں نے بتایا نا مذہب کے اندر تو یہ چیزیں خاص ہوتی ہیں ابھی ایک مذہب کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ بالوں کو پورا گنجہ کر کے ایک چوٹی لٹکا دی جاتی ہے وہ ان کے مذہب کے اندر رائج ہے وہ اس کو بہتر سمجھتے ہیں اس کے علاوہ سب چیزوں کو وہ غلط گمان کرتے ہیں تو یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے ایسا آپ کے سامنے آتا رہے گا تو بالوں کو مختلف طریقے سے کاٹنا چاہے وہ مرد ہوں یا عورت ہوں عورت اگر چاہتی ہے کہ میں بال چھوٹے کر لوں جس کو ہمارے یہاں بائیکٹ کہا جاتا ہے وہ بھی بالکل درست ہے اس کو بھی ممنوع قرار نہیں دیا حتیٰ کہ عورت گنجی بھی ہو سکتی ہے اپنے بالوں کو مونڈ سکتی ہے کس طرح آرام کرار دیا ہے آپ کے معاشرے نے غلط سمجھا ہے تو آپ یہ آپ کے معاشرے کا اپنا مسئلہ ہے پھر معاشروں کی حدود و قیود معاشروں کے مزاج معاشروں کی کیفیات مختلف ہوتی ہیں تو پھر اگر معاشرے کی بنیاد پر آپ نے غلط ہے تو ایک معاشرے کا دوسرے معاشرے پر کوئی حق نہیں کہ وہ غلط قرار دے اس کو اس بنیاد پر کہ اس کے معاشرے میں یہ چیز آئی نہیں ہے عورت اگر بال چھوڑے کروانا چاہتی ہے وہ بال کٹوا سکتی ہے مرد اگر بال کسی بندہ سے کٹوانا چاہے کٹوا سکتا ہے جو دلائل پیش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ حدیث میں اتنے بالوں کا آیا ہے کہ اللہ کے وصول نے اتنے بال رکھے ہیں یا اتنے نہیں رکھے ہیں وہ آپ کی چوائس کے اوپر ہے اگر آپ اس کو مانتے ہیں حدیث کو اگر آپ اس کو صحیح سمجھتے ہیں تو آپ کے لیے فقط اتنا بیان کیا گیا ہے کہ اتنا رکھنا مستحب کرا دیا جا سکتا ہے نہ کہ اس کے خلاف کو آپ لازم حرام قرار دیں تو جیسے چاہیں آپ بالوں کو کٹوائیے مردوں کو بھی پوری اجازت ہے عورتوں کو بھی پوری اجازت ہے بالوں کو ڈائی کروانے کا معاملہ ہے تو آپ جس طریقے سے چاہیں کوئی سے بھی کلر اپنانا چاہیں قدرت سے دلیل لیجیے اللہ نے مختلف رنگوں میں ڈھالا ہے تو آپ بھی مختلف رنگوں میں ڈھال سکتے ہیں کس کون نقطہ ہے آپ کو چاہے وہ مرد ہوں یا عورت ہوں بالوں کے کلر اور بالوں کے کٹنے کے اسٹائل سے کسی کے کردار کو مت جانچیں یہ بنیادی بات کو یاد رکھیں کردار اس کے عمل سے جانچا جاتا ہے نہ کہ اس کی حیعت سے جب دین مذہب میں تبدیل ہوتا ہے تو حیعت سے کردار ناپے جا رہے ہوتے ہیں جانچے جا رہے ہوتے ہیں قرآن نے یہ معیار نہیں بنایا ہے قرآن اعمال کی طرف لاتا ہے نہ کہ آپ کے حیعت کی طرف یا آپ کی شکل و صورت کی طرف اس بات کو ذہن میں رکھیے فیشل ہیئر بھی اس میں شامل کسی ڈیزائن کے ہیں ہاں داڑھی کا معاملہ تو پھر ہمارے یہاں وہ ایک دینی معاملہ چھڑ جاتا ہے کہ بھائی داڑھی جو آپ کی ہے کہ بھائی دین کے اندر اس کا حکم آیا ہے کہ وعف الحہ اور وہ کون سی الفاظیں آگے وعاف الحہش و آحفظ شوارب ہے و آفش شوارب ہے واف وہ یا واف شوارب ہے آفو ہے شاید کہ مو چوک کو کترائیں اور داڑھیوں کو معاف کر دیں یہ تو ایک بڑا تفصیلی ٹاپک ہے یہ میں کسی دن سوال آئے گا تو بیان کروں گا بہرحال فشل کا وانا یہ ساری چیزیں پھر زمانے کا حصہ ہیں آپ ہاں جتنا اپنے چہرے کو نمایاں کرنا چاہتے ہیں خوبصورت بنانا چاہتے ہیں کون روکتا ہے آپ کو قرآن نے ایک جگہ ایک مقام پہ ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا ہے آ, وہ آیت کون سی ہے آ, وہ آیت کے الفاظ میں بھولا ہوں آ, کہ کون حرام کرا دیتا ہے اس زینت کو کل من حرم زینت اللّہ لطی اقوت عبادی وہ تو یہ ان سے کہہ دیجئے ان سے فرما دیجئے کون حرام کرا دیتا ہے زینت کو جو اس کے رب نے نکالی ہے اپنے بندوں کے لیے تو چہرے پر بال بھی تو آپ کے رب نے ہی نکالے ہیں نا آپ کے رب کے قانون کے مطابق نکل رہے ہیں آپ جیسے چاہیں اس کو سوا رہے ہیں کون حرام کرا دیتا ہے آپ کے کسی کا اگر یہاں آنکھوں کے نیچے بال آنا شروع ہو جائیں تو کیا آپ بال صاف نہیں کریں گے کہیں گے خدا نے نکالے میں صاف نہیں کروں گا ارے بھائی آپ کو اگر یہاں بال اگ کے آ ہیں یا قانون کے اندر یہ چیزیں متعین تھیں کسی کے زیادہ آ گئے, کسی کے کم ہو گئے سوالنا آپ کا ذمہ داری ہے آپ جس طریقے سے اپنے آپ کو بہتر سمجھتے ہیں آپ وہ چیز اپنا لیجئے آگے مزید ٹیکنالوجیز آتی جا رہی ہیں ان کو اپنانا چاہیں ان کے مطابق سنوارنا چاہیں ہے کون روکتا ہے آپ کو اللہ نے کہیں منع نہیں کیا داڑھی کا تو میں بتا رہا ہوں داڑھی کا معاملہ تو پھر یہ ہمارے ہاں ایک مذہبی نویت میں رنگ ڈال دیا جاتا ہے ورنہ تو کسی بھی طریقے سے آپ رکھ سکتے ہیں شیف کو رکھیں داڑھی کو رکھیں موچوں کو رکھیں جیسے چاہے رکھیں یہ آپ کا اپنا معاملہ ہے دین کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے میں دین کی بات کر رہا ہوں مذہب کی بات نہیں کر رہا مذہب تو اس پہ قید لگائے گا ثوبتیں لگائے گا مشکلات لگائے گا باؤنڈڈ کر دے گا کیونکہ ہر مذہب کے اندر یہ خاصہ ہوتا ہے لیکن اسلام دین ہے مذہب نہیں ہے اس بات کو آپ قرآن سے ہی دیکھ لیجئے انت دین ہے اللہ اور اسلام